चलें। जी हन्ना फाखुरी से। तो मदरसतुल मुहाफ़ज़ा अल जामिदा जो थे, इसके वो कौन थे नुमाइंदगी करने वाले? वो थे नासिफ अल याजिज़ी, ठीक है। और दूसरा जो है एक मदरसा था मदरसतुत तजदीद। तो मदरसतुत तजदीद का क्या मतलब था? मदरसतुत तजदीद का मतलब ये था कि वो जो नस्र लिखा जाता था बहुत ही आसान उसलूब में, ठीक है, बहुत ही आसान उसलूब में लिखा जाता था मदरसतुत तजदीद में, ठीक है। और सवाल ये आएगा कि मदरसतुत तजदीद के वो कौन थे नुमाइंदगी करने वाले, ठीक है। तो आप बताएंगे अहमद फ़ारिस अश-शदयाक। अहमद फ़ारिस अश-शदयाक क्या थे? मदरसतुत तजदीद की नुमाइंदगी करने वाले थे। अब यहाँ पे बात आ जाती है ये कि एक तरफ था मदरसतुल मुहाफ़ज़ा अल जामिदा, जिसके नुमाइंदगी करने वाले थे नासिफ अल याज़ी, और दूसरी तरफ उसके अगेंस्ट पैदा हुआ मदरसतुत तजदीद, जिन्होंने कि अरबी नस्र में तजदीद लाया और बहुत ही आसान लिखने लगे। लेकिन हुआ ये कि ये मदरसतुत तजदीद वाले जो है, इन्होंने इतनी आसानी पैदा कर दी कि अरबी की जो असालत थी, यानी कि जो मेन अरबी होनी चाहिए, उससे हट करके इन्होंने इसमें जो यूरोप का जो रंग था, दूसरी ज़बानों का रंग था, वो रंग इस पे चढ़ने लगा। तो इसी की वजह से मदरसतुत तजदीद के रिएक्शन में एक मदरसा पैदा हुआ, मदरसतुल एतदाल, ठीक है। मदरसतुल एतदाल क्या था? मदरसतुल एतदाल का मतलब ये हुआ कि इन्होंने पुराना वाला जो उसलूब था और नया वाला जो उसलूब था, दोनों को मिला करके बैन बैन का उसलूब इन्होंने लाया, दरमियानी उसलूब, कि जिसके अंदर पुरानी वाली भी चीज़ें हैं और नई चीज़ों में से जिसकी ज़रूरत है वो भी हों। ये ना कि नई चीज़ें बिल्कुल ऐसी हो कि अरबी की असालत ही ख़त्म हो जाए, वो ना हो। तो ये मदरसतुल एतदाल पैदा हुआ मदरसतुल तजदीद के रिएक्शन में। तो अब सवाल ये होगा कि मदरसतुल एतदाल जो थे, इनके वो कौन थे अरकान, ठीक है, इनके आज़ा कौन थे? तो मोहम्मद अब्दुहु इब्राहिम अल याजिज़ी मदरसतुल एतदाल के वो थे नुमाइंदगी करने वाले, ठीक है। अब यहाँ पे आपको ये याद रखना है कि सबसे पहले मदरसतुल मुहफ़्फ़ज़ा के क्या चीज़ है वो आप समझ गए कि बिल्कुल हरीरी वाले उसलूब में लिखना, मुसज्जम मुक़फ़्फ़ा इबारत। और मदरसतुल मुहफ़्फ़ज़ा के वो कौन हैं नुमाइंदगी करने वाले? तो नासिफ अल याज़ी है। तो मदरसतुल मुहफ़्फ़ज़ा के रिएक्शन में कौन सा मदरसा पैदा हुआ? मदरसतुत तजदीद। मदरसतुत तजदीद का क्या मतलब है? मतलब ये है कि नए नए माना हो और सहल उसलूब हो। और मदरसतुत तजदीद के वो कौन थे नुमाइंदगी करने वाले? तो अहमद फ़ारिस अश-शदयाक। फिर जो है मदरसतुल एतदाल जो पैदा हुआ, उनके नुमाइंदगी करने वाले कौन थे? मोहम्मद अब्दुह इब्राहिम अल याज़ी। और मदरसतुल एतदाल का क्या मतलब है? कि जिस उसलूब में कदीम और हदीस दोनों जमा हो। क्लियर हुआ ये? बताएं। बताइए। ठीक है, ओके। अब यहीं पे हम ये चलते हैं कि एक सवाल ये आएगा कि अलक़िस्सतु फ़ी अय्यि असरिन हद ज़हरत, कि क़िस्सा जो है या रिवाया किस ज़माने में ज़ाहिर हुआ, किस ज़माने में इसका वजूद हुआ? जल्दी बताएं आप लोग। अल असरुल जदीद में, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे ये याद रखें कि अल असरुल जदीद में क़िस्सा कसीरा या रिवाया का आगाज़ हुआ, ये याद रखिएगा। अब सवाल यहाँ पे ये आएगा कि असर जदीद में अलक़िस्सा या रिवाया का जो आगाज़ हुआ है, कैसे हुआ है, ठीक है। तो वो कैसे हुआ है, तो आप ये देखें। तो असल में सबसे पहले शुरू शुरू में जो है यूरोप में, मगरिब में जो अंग्रेज़ी किस्से लिखे जाते थे या फ्रांसीसी किस्से लिखे जाते थे, उसी का तर्जुमा होता था, ठीक है। सबसे पहले जो अरबी अदब में जो किस्सा रिवाया का आगाज़ हुआ है, वो यूरोप में जो किस्से लिखे जाते थे, रिवाया लिखे जाते थे, उसका सबसे पहले तर्जुमा हुआ है। सबसे पहले चीज़, सबसे पहला स्टेज मरहला ही है। और दूसरी चीज़ ये कि सवाल यहाँ पे आएगा कि किस कंट्री के लोग सबसे पहले किस्सा और रिवाया लिखना शुरू किया, मिस्र या लुबनान? तो आप क्या बताएंगे? आप बताएंगे लुबनान के लोग, क्योंकि लुबनान का ताल्लुक सबसे पहले यूरोप से हुआ था, ठीक है। अब इसी में आप बात कर लें कि लुबनान के कौन कौन से लोग थे कि जिन्होंने
قصہ اور روایہ لکھنا شروع کیا سب سے پہلے، تو اس میں نام آتا ہے ایک فرانسیس مراش الحلبی کی، دوسرے جو ہے سلیم البستانی کی، ٹھیک ہے، سلیم البستانی کی دوسرا، اور تیسرا جو ہے جرجی زیدان کی، ٹھیک ہے، جرجی زیدان کی۔ اور ٹھیک ہے، اتنی چیز سمجھ گیا۔ اب اسی میں آپ کو سوال یہاں آئے گا کہ فرانسیس مراش الحلبی کہاں کے تھے، تو آپ بتائیں گے لبنان کے تھے۔ سلیم بستانی کہاں کے تھے، لبنان کے تھے۔ جرجی زیدان کہاں کے تھے، لبنان کے تھے۔ ان لوگوں نے کیا کیا، ان لوگوں نے سب سے پہلے جو ہے قصہ اور روایہ لکھنا شروع کیا۔ اور دیکھیے یہاں پہ ہم لوگ یہ بات ہو چکی ہے کہ سب سے پہلے جو قصہ روایہ آیا وہ کیا تھا، وہ ترجمہ تھا عربی، جو یورپین لینگویج میں جو قصے تھے اس کا ترجمہ تھا، بالکل۔ تو اس کا جو ترجمہ تھا ان میں کون کون سی بک کا سب سے پہلے ذکر آتا ہے، تو دیکھیں وہ یہ سارے بکس ہیں۔ غصن البان، جی آپ دیکھ رہا ہے، ہاں غصن البان یہ نجیب حداد کی ہے، ٹھیک ہے، غصن البان نجیب حداد کی ہے۔ یہ قصہ اور روایہ ہے، یہ سب سے پہلے سامنے آیا اور یہ بالکل ترجمہ ہی تھا۔ اور سوال یہ آئے گا کہ الفضیلہ کس کی ہے، تو الفضیلہ جو ہے مصطفیٰ لطفی منفلوطی کی ہے، اور یہ کیا ہے، یہ قصہ روایہ کی کتاب ہے۔ اور البعثہ کس کی ہے، تو البعثہ حافظ ابراہیم کی بھی ہے، یہ بھی بالکل ترجمہ ہی ہے، سوچئے کہ جو یورپین لٹریچر تھا اس کا ترجمہ ہے، اور اسی کو بولتے ہیں سب سے پہلا اسٹیج۔ اور ایسے ہی مرعریت کس کی ہے، مرعریت جو ہے دکتور احمد زکی کی ہے، مرعریت۔ اور ابن الطبیعہ کس کی ہے، تو ابن الطبیعہ یہ ہے ابراہیم عبد القادر مازنی کی، ابن الطبیعہ وہی دکتور احمد زکی، یہ نہیں، یہ دوسرے ہیں، احمد زکی ابو شادی دوسرے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اور آلام، چلیے اتنی چیز کافی ہے۔ اب یہیں پہ اس کا خلاصہ سنیں، اس کا خلاصہ ایک سوال یہ آئے گا کہ ظہرت القصہ والروایہ فی العالم العربی وَلَهُ مراحل، لہا مراحل، کہ قصہ روایہ جو عالم عربی میں آیا اس کے کئی مراحل ہیں۔ سب سے پہلا مرحلہ کون سا ہے، نمبر 1 الترجمہ کا، دوسرا ہے کتابہ کا، خود سے لکھنے کا، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ ہے کہ ترجمہ کا جو سب سے پہلا مرحلہ ہے تو اس میں سے کن کن لوگوں کی کتابیں ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ان میں آپ یہ سب یاد رکھیے گا، غصن البان نجیب حداد کی، فضیلہ مصطفیٰ لطفی منفلوطی کی، اور بعثہ حافظ ابراہیم کی۔ کیا ہو گیا، ٹھیک۔ اب اسی کو جو ہے وہ تو حسن ضیاء سے پڑھے تھے، اسی کے جو حنا فاخوری کے انداز میں پڑھے، جس نے بہت ہی سہل انداز میں لکھا، حنا فاخوری نے۔ اب یہاں پہ اگر آپ کو یہ سوال کیا جائے کہ کیف نشأت القصۃ فی العالم العربی، عالم عربی میں جو قصے کا آغاز ہوا اور روایہ کا آغاز ہوا کیسے ہوا، ایک سوال کیا جائے تو اس کا جواب یہ ہوگا کہ لہا عوامل، کہ اس کا جو ہے کئی اسباب ہیں۔ تو کون کون سے ہیں، نمبر 1 احتکاک الشرقی بالغربی، کہ مشرق کا جو ہے مغرب سے تعلق ہوا۔ نمبر 2 اہتمام الصحف والمجلات لہذا النوع من الادبی، کہ مجلات اور میگزین جو تھے انہوں نے دھیان دیا اس طرح کے لٹریچر کے شائع کرنے پر، ٹھیک ہے۔ تو آپ کیا بتائیں گے، آپ بتائیں گے یہ دونوں اسباب ہیں قصہ اور روایہ کے آنے کا عربی ادب میں۔ ہاں اب یہ دیکھیں یہ والا، اب اس میں دیکھیں کہ سب سے پہلے جو ہے، سب سے پہلا اسٹیج جو ہے عربی ادب میں قصے کا جو ظہور ہوا ہے وہ یہ ہے
ترجمے کا. سب سے پہلے جو ہے ترجمہ، یہ پہلا اسٹیج ہے عربی ادب میں قصوں اور روایوں کے ظہور کا. اور دوسرا اسٹیج کیا ہے؟ دوسرا اسٹیج یہ ہے، دوسرا مرحلہ، کہ یورپ جس ترجمے لکھتے تھے، مغربی لٹریچر جس ترجمے لکھا جاتا تھا، بالکل اسی طرز میں لکھنا. اور پھر تیسرا اسٹیج یہ ہوا کہ عربی ادب کی خود جو ہے اپنی اسلوب اور اپنی سوچ کے حساب سے قصہ اور روایہ کا ظہور ہوا. اب یہاں پہ ایک چیز یاد رکھیں کہ جو شروع میں جو قصہ روایہ لکھنے والے تھے، تو ان لوگوں کے کیا کیا نام ہیں؟ بالکل شروع میں جو قصہ روایہ لکھنے والے تھے، تو وہ ہیں جرجی زیدان، سلیم بستانی، فرح انطون. ٹھیک ہے. اب یہیں پہ ایک چیز اور یاد رکھیں کہ ایک ہوتا ہے القصہ التاریخیہ الرومانسیہ، یعنی کہ رومانسی روایہ لکھنا. اس کا آغاز کہاں سے ہوا؟ تو اس کا آغاز ہوا نجیب محفوظ سے. چلیں، اب وہی چیز اب ہم شارٹ میں پڑھ لیے تھے، اب دیکھیں اس میں پڑھتے ہیں ہم ڈیٹیل میں. یہ والا پیرا دیکھیں، القالب العربی القدیم. تو اس میں سب سے پہلے چیز یاد رکھیں کہ حدیث و عیسیٰ بن ہشام، یہ کس کی کتاب ہے؟ حدیث و عیسیٰ بن ہشام، یہ کس کی کتاب ہے؟ یہ بہت اہم چیز ہیں. تو یہ مویلحی کی ہیں.